الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا نور الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رحمة للعالمين الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا خاتم النبيين وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله الله تعالى جل جلاله وَأَمَّا نَوَالُهُ وَعَظَمَ شَانُهُ کی حمد و ثنا حضور پنور شافی یوم نشور حامی بے کساں تائیدار انبیاء جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیتاً تحفتاً درود و سلام پیش کرنے کے بعد میرے نہایت ہی محتشم سامعین محترم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ حضرات محترم آج ہم سب قبلہ شیخ القرآن مولانا غلامی علی اکاڑوی علیہ رحمہ کے عرس مبارک پر حاضر ہیں ان کی زندگی کو دیکھیں تو پوری زندگی کالا کالا رسول اللہ کی صدائیں بلند کرتے ہوئے گزر گئی ساری زندگی دین کی تبلیغ کرتے رہے ساری زندگی دورۃ القرآن پڑھاتے رہے ساری زندگی علم دین میں سیکھنے اور سکھانے میں گزر گئی اور علم دین سے اتنی لگن اور اتنا ذوق اور شوق آپ نے یہ ایک پودا لگایا جس کا نام جامعہ حنفیہ دارالعلوم اشرف المدارس جہاں سے حفاظ کرام قاری زینت القراء اور عالم اور فاضل بن کر پوری دنیا میں دین کی خدمات سر انجام دے رہے ہیں اور مرنے کے بعد پیارے مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا مرنے کے بعد تین عمل جو ہیں وہ منقطع نہیں ہوتے باقی ہر چیز منقطع ہو جاتی ہے ان میں ایک علم نافع بھی ہے کیسا علم نافع جس سے لوگ فائدہ اٹھاتے رہیں الحمدللہ ثم الحمدللہ قبلہ شیخ القرآن مولانا غلام علی اکاڑوی علیہ رحمہ ساری زندگی ہی قرآن پڑھاتے رہے حدیث پڑھاتے رہے ساری زندگی ہی فقہ پڑھاتے رہے ساری زندگی ہی ختم نبوت پر پہرا دیتے رہے ساری زندگی ہی ناموس رسالت پر پہرا دیتے ہوئے گزر گئی یہ ہیں قبلہ شیخ القرآن مولانا غلام علی اکاڑوی علیہ رحمہ ان سے جنہوں نے قرآن سیکھا
उनसे जिन्होंने हदीस पढ़ी, उनसे जिन्होंने फिका सीखी, उनसे जिन्होंने दीन की तालीम ली, वो आगे पढ़ा रहे हैं, अब उनके शागिर्द आगे पढ़ा रहे हैं। ये ऐसा एक सदका जारिया जो आमाल में हर वक्त किबला शेखुल कुरान के लिखा जाता रहेगा और मजीद अल्लाह दर्जात बुलंद फरमाता रहेगा। हजरत मोहतरम, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इरशाद फरमाया वल असर, ऐ महबूब तेरे जमाना की कसम, अल्लाह ने प्यारे मुस्तफा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के जमाना की कसम फरमाई। अब जमाने की निस्बत मुस्तफा से हुई तो अल्लाह को जमाना महबूब हो गया। वल अस, और अल्लाह खाने पीने से पाक है ये नहीं कह सकते अल्लाह ने कसम खाई, अल्लाह ने कसम फरमाई, महबूब के जमाना की कसम फरमाई। जब महबूब अलैहिस्सलाम मक्का में तशरीफ फरमा हुए, अल्लाह ने फरमाया इस शहर मक्का की कसम। बारी ताला, मक्का में बैतुल्ला शरीफ भी था, हजरे अस्वद भी था, सफा भी था, मरवा भी था, ये सारी निशानियां, मुजदलफा भी था, आराफात भी थे, ये सारी चीजें पहले मौजूद थी। लेकिन जिस वक्त प्यारे मुस्तफा अलैहिस्सलाम की विलादत बसादत हुई, मक्का की निस्बत मुस्तफा के साथ हो गई, अल्लाह ने फरमाया इस शहर मक्का की कसम। और अल्लाह रब्बुल इज्जत इरशाद फरमाता है बेशक इंसान जो है घाटे में है। हम देखते हैं लाखों पति भी हैं, करोड़ों पति भी हैं, खरबों पति भी हैं, बड़े बड़े मालदार भी हैं, फिर भी अल्लाह फरमाता है सारे लोग घाटे में हैं। बारी ताला, बारी ताला कोई फायदे में भी है या सारे इंसान घाटे में हैं? अल्लाह फरमाता ना, सारे इंसान घाटे में नहीं है, इल्लल्लज़ीना आमनू वामिलुस्सालिहात। अल्लाह फरमाता जो मेरे और मेरे महबूब पर ईमान ले आया वही फायदे में है, बाकी सारे घाटे में हैं। चाहे मालो दौलत के अंबार लगे हुए, अच्छे कपड़े पहनते, अच्छी हसीयत वाले, लेकिन मालो दौलत को नहीं देखा जाएगा, अच्छे कपड़ों को नहीं देखा जाएगा, अच्छे रहन सहन को नहीं देखा जाएगा। जिसने मुस्तफा को मान लिया वही फायदे में है, बाकी सारे घाटे में। हजरत मोहतरम, जहां भी आमाल का जिक्र आया, जहां भी आमाल का जिक्र आया, उससे पहले ईमान का जिक्र आया, उससे पहले ईमान का जिक्र आया। ये नहीं है अमल किए जाओ, अमल किए जाओ, अमल की बुनियाद ईमान पर है। पूरी इमारत की बुनियादें, अगर इमारत खड़ी करनी है तो उसकी बुनियादें भी तो होनी चाहिए ना, बुनियादें होंगी तो इमारत खड़ी रह सकेगी, वगरना वो भी नहीं रहेगी। तो ईमान बुनियाद है, बुनियाद है तो आगे आमाल होंगे, बगैर बुनियाद के आमाल करते रहे वो भी किसी काम के नहीं। मिसाल के तौर पर आपको इस पे भी मिसाल दे दे, मिसाल के तौर पर जैसे अबू बकर सदीक रजी अल्लाह ताला अन्हु अफसलुल बशर बादस अंबिया, खलीफा अव्वल अबू बकर सदीक रजी अल्लाह ताला, उन्होंने भी मुस्तफा अलैहिस्सलाम को देखा, अबू जहल ने भी देख लिया, सदीक अकबर ने देखकर ईमान ले आए, वो सहाबी रसूल भी और उनके अमाल भी कबूल। वो अबू जहल मुस्तफा को देख भी लिया, कुरान पढ़ते सुन भी लिया मुस्तफा से कुरान, लेकिन ईमान ना लेके आया, वो काफिर का काफिर। आगे आ जाइए, कलमा पढ़ लिया मुस्तफा अलैहिस्सलाम से, कुरान भी दरसे कुरान भी हासिल कर लिया मुस्तफा अलैहिस्सलाम से, अहादीस भी सुन ली मुस्तफा अलैहिस्सलाम के साथ,
چند میل جہاد کے لیے بھی چلا لیکن دل میں تعظیم مصطفیٰ نہ تھی، وہ منافق کا منافق رہ گیا عبداللہ بن ابی۔ اب درس قرآن تو مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے سن رہا ہے عبداللہ بن ابی، درس حدیث تو مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے سن رہا ہے، اب احکام الہیہ تو مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے سن رہا ہے، لیکن دل میں مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی تعظیم اور ادب نہیں، زبان سے کلمہ توحید پڑھ رہا ہے، اللہ کو مان رہا ہے، لیکن دل میں مصطفیٰ کا انکار، وہ ایمان والا نہیں بلکہ رئیس المنافقین کہلایا۔ آگے اس مسئلے کی مزید آپ کو وضاحت کر دیتا ہوں۔ مثال کے طور پر مصطفیٰ کو دیکھا نہیں، دل میں تعظیم مصطفیٰ، محبت مصطفیٰ، عشق مصطفیٰ کرن میں رہتا تھا، کرن میں رہتا تھا، یمن کے شہر کرن میں رہتا تھا، دل میں تعظیم نبی تھی، عطب مصطفیٰ تھا، اس کے ایمان کی گواہی مصطفیٰ دے رہے تھے، اے علی اے عمر جب میرے اویس سے ملو نا میری امت کے لیے بخشش کی دعا کروانا۔ ایک وہ تھا جو درس قرآن بھی مصطفیٰ سے لے رہا تھا، نمازیں بھی مصطفیٰ کے پیچھے پڑھ رہا تھا، درس حدیث بھی مصطفیٰ سے لے رہا تھا، لیکن قرآن کہہ رہا ہے یہ بے ادب ہے، دل میں تعظیم مصطفیٰ نہیں، یہ منافق ہے منافق۔ اور ایک وہ کرن میں بن دیکھے مصطفیٰ سے محبت، بن دیکھے تعظیم مصطفیٰ، بن دیکھے جان نثار کرنے والے، وہ اویس، ان کے ایمان کی گواہی مصطفیٰ دے رہے ہیں۔ پھر حضرت علی اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہما، وہ ملے بھی اویس سے اور مصطفیٰ کا پیغام بھی دیا کہ پیارے مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا اے اویس میری امت کے لیے دعا کرنا۔ پتا چلا کسی نیک بندے سے دعا کرانا یہ مصطفیٰ کی سنت ہے، یہ مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے۔ اور یہ بھی پتا چل گیا، یہ بھی پتا چل گیا کہ ایمان بھی مصطفیٰ کو مان لینے کا نام ہے۔ آگے مثال سن لیں، آپ کو مزید وضاحت دے دیتا ہوں کہ ایمان ہے کیا چیز۔ ہم اکثر اس سال ثواب کی محافل میں تین سوالات علماء سے سنتے ہیں، تین سوالات، من ربو کا، تیرا رب کون ہے، تیرا رب کون ہے، کسی نے بتا دیا ربی اللہ، میرا رب اللہ، تو یہ کامیابی نہ ملے گی، کامیابی نہیں ملے گی۔ کسی نے توحید کے بارے میں بتا دیا کہ اللہ وحدہ لا شریک ہے، میں اس کو مانتا ہوں، امتحان ختم نہیں ہوگا، امتحان جاری رہے گا، جاری رہے گا۔ اگر یہ لازمی سوال ہوتا، اسی پہ ہی کامیابی کا دار و مدار ہوتا، اسی کو ہی مان لیا جاتا کہ یہی ایک سوال ہے لازمی ہے، تو امتحان قبر اسی سوال پر ختم ہو جانا تھا، لیکن نہیں، پوچھا من ربو کا، تیرا رب کون ہے، کسی نے بتا دیا فابیہا، نہ بتایا تو پھر بھی سوال ہوگا، پتا چلا کہ یہ لازمی سوال نہیں ہے، پھر دوسرا سوال ہوگا ما دینوں کا، تیرا دین کیا ہے، اگر کسی نے بتا دیا کہ میرا دین اسلام ہے تو فابیہا، وگرنہ پھر آگے سوال ہوگا۔ پتا چل گیا نہ پہلا سوال لازمی ہے نہ دوسرا سوال لازمی ہے، نہ پہلا لازمی نہ دوسرا لازمی، کسی نے جواب دے دیا پھر بھی آگے سوال ہوگا، کسی نے جواب نہ دیا پھر بھی آگے سوال ہوگا۔
तीसरा सवाल, हम कहते हैं ना हर बात बुखारी से लेकर आए, बुखारी से लेकर आए, बुखारी से लेकर आए, बुखारी तो ना आई, बुखार आ गया। हर सवाल कहते हैं हम बुखारी से, और इत्तेफाक से इमाम बुखारी सिर्फ एक सवाल ही जिक्र करते हैं कब्र का, कि कब्र में जो सवाल होगा ना वो, बाकी भी अहादीस सही है जिसमें आया है मर रब्बू का मां दीनों का, वो भी बरहक हैं, उसका मैं नहीं इनकार करता। लेकिन जो कहते हैं कि हर चीज बुखारी से लेकर आओ, बुखारी से हमें दिखाओ, तो ये जो आखिरी सवाल है मा कुंता तकुलु फी हाज़र रजुल, ये सिर्फ इमाम बुखारी अपनी बुखारी में एक ही सवाल जिक्र करते हैं कि कब्र में जो सवाल होगा वो यही होगा कि इस हस्ती के बारे में क्या कहते रहे हो। मुस्तफा अलैहिस्सलाम सामने होंगे, मुस्तफा अलैहिस्सलाम सामने होंगे, पूछा जाएगा ए बंदे बता इस हस्ती के बारे में तो दुनिया में क्या कहता रहा। जो मुस्तफा से मोहब्बत करने वाला होगा, इश्क करने वाला होगा, ताजीम नबी दिल में रखने वाला होगा, वो तो पुकार उठेगा ना मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम, मुस्तफा रहमत जाने रहमत पे लाखों सलाम, अस्सलातु वस्सलाम अलैका या रसूल अल्लाह वाला अली का वसहाबी का या सैयदी या हबीब अल्लाह, ये पुकार उठेगा। और उस वक्त तो मुस्तफा भी कहें फरमाएंगे जो अल्लाह के नेक वली, ये तो मेरा गुलाम है। हजरत मोहतरम, तो जब पहचान मुस्तफा की कब्र में हो जाएगी, हदीस मुबारक में आता है उस कब्र को जन्नत बना दिया जाएगा, और जिसमें जो मरने वाला मुस्तफा की पहचान ना कर सका उसकी कब्र जहन्नम बन जाएगी। अब पता चल गया कि कब्र में भी कामयाबी जो है वो सारी की सारी मुस्तफा की पहचान पर है, मुस्तफा की पहचान पर है। आगे आ जाइए कि मुस्तफा अलैहिस्सलाम की हम सब जो हैं अल्लाह को राजी करते हैं, युसब्बिहु लिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्द, हर चीज जो भी जमीन व आसमां में है सारी की सारी अल्लाह की तस्बीह बयान करती है। हम सब हर वक्त कहते हैं अल्लाह राजी हो जाए, नेक अमल करते हैं अल्लाह राजी हो जाए, गुनाहों से बचते हैं अल्लाह नाराज ना हो जाए, हर जर्रा हर कायनात का छोटे से छोटा जर्रा अल्लाह की हमद सना कर रहा है, तो अल्लाह अपने मुस्तफा के बारे में फरमाता है वाला सौफा युती का रब का फतरदा, ए महबूब कुल कायनात तो मुझे राजी कर रही है, मैं तुझे राजी कर रहा हूं। अल्लाह फरमाता है अन करीब ए मुस्तफा आपको हम राजी ऐसा अता करेंगे कि आप राजी हो जाएंगे, सारी कायनात अल्लाह को राजी करे, अल्लाह जो है अपने प्यारे हबीब मुस्तफा आका अलैहिस्सलाम को राजी करे। तो आका अलैहिस्सलाम फरमाते हैं मैं इतनी जल्दी राजी ना होऊंगा, मैं राजी ना होऊंगा जब तक मेरा उम्मती एक उम्मती भी दोजख में होगा मैं उसे निकाल कर जब तक जन्नत में ना ले जाऊं मैं अल्लाह से राजी ना होऊंगा। ये है दारोमदार सबका सब कामयाबियों पर। हजरत मोहतरम इश्क मुस्तफा में, ताजीम मुस्तफा में और मोहब्बत मुस्तफा में जिंदगी गुजार दें तो फिर क्या मिलता है इनाम। अल्लाह फरमाता है फज़कुरूनी अज़कुरकुम वश्कुरूली वला तकफुरून, अल्लाह फरमाता है तुम मेरा जिक्र करो मैं तुम्हारा जिक्र करता हूं, तुम मेरा शुक्र अदा करो और ना शुक्री ना करो। अब जो अल्लाह का हो जाए
آج ہم یہاں سب کس لیے آئے ہیں؟ قبلہ شیخ القرآن علیہ رحمہ کا عرس پاک ہے، قبلہ شیخ القرآن علیہ رحمہ کا عرس پاک ہے۔ ہم کیوں آئے ہیں؟ ہم اپنے آپ نہیں آئے، ہمارے دلوں میں یہ بات ڈال دی گئی ہے۔ کس کی طرف سے؟ اللہ کی طرف سے۔ حدیث پاک، جب کوئی بندہ اللہ کا محبوب ہو جاتا ہے نا، بندہ تو زمین پر ہوتا ہے، اس کا ذکر آسمانوں پر ہو رہا ہوتا ہے، اس کا ذکر آسمانوں پر ہو رہا ہے۔ کون کر رہا ہے اس کا ذکر؟ کل کائنات کا خالق اللہ رب العزت، وہ آسمانوں پر ذکر کر رہا ہے اس بندے کا جو اللہ کا محبوب بن چکا ہے۔ اللہ فرماتا ہے، اے جبریل، فلاں بندے سے میں محبت کرتا ہوں، تو بھی اس سے محبت کر۔ پھر جبریل بھی محبت کرنے لگتے ہیں۔ پھر اللہ ارشاد فرماتا ہے، اے جبریل، جتنے بھی ملائکہ ہیں سب کو اعلان کر دو، اللہ اور جبریل فلاں بندے سے محبت کرتے ہیں، ملائکہ تم بھی اس سے محبت کرو۔ پیارے مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں، پھر جبریل آسمانوں پہ اعلان فرما دیتا ہے، سارے ملائکہ محبت کرنے لگتے ہیں۔ آخری بات، سارے ملائکہ محبت کرنے لگتے ہیں، پھر اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے، اے جبریل، دنیا والوں پر اعلان کر دو، اللہ اور اس کا رسول جبریل اور اس کے ملائکہ، اے دنیا والوں، فلاں بندے سے محبت کرتے ہیں، تم بھی ان سے محبت کرو۔ پھر دنیا والے کس طرح اللہ والوں سے محبت کرتے ہیں؟ کوئی سیدنا صدیق اکبر کا نام لے رہا ہے، کوئی سیدنا عمر فاروق کا نام لے رہا ہے، کوئی سیدنا عثمان ذوال نورین کا نام لے رہا ہے، کوئی علی حضرت علی شیر خدا کا نام لے رہا ہے، کوئی امام اعظم سے محبت کر رہا ہے، کوئی امام شافعی سے محبت کر رہا ہے، کوئی امام احمد بن حنبل سے محبت کر رہا ہے، کوئی امام مالک سے محبت کر رہا ہے، کوئی حضور غوث پاک سے محبت کر رہا ہے، کوئی خواجہ معین الدین چشتی اجمیری سے محبت کر رہا ہے، کوئی داتا علی اجمیری سے محبت کر رہا ہے، اور کوئی قبلہ شیخ القرآن علیہ رحمہ سے محبت کر رہا ہے۔ یہ محبت جو ہے ہمیں اپنے آپ نہیں ملی، اللہ نے ہمارے دلوں میں ڈال دی، ہم اللہ والوں سے محبت کر رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو سن سنا کر عمل کرنے کی اب توفیق بھی عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب